अस्सलाम वालेकुम। वायरस या बीमारी का बायस बनने वाला कोई भी जरासीम जब आपके बर्ड पे हमला करता है, जिस्म में दाखिल होता है, तो सेहत बिगड़ने का अमल शुरू हो जाता है। अब मुतासरा परिंदा कब और कैसे ठीक होगा, सेहतयाब होगा भी या नहीं, इसका दारोमदार आपके बर्ड के उस मुदाफ़ती निज़ाम पे होता है जिसने वायरस या दीगर जरासीमों से लड़ाई करके कामयाबी या नाकामी हासिल करना होती है। लिहाजा वीडियो में बर्ड्स की क़ुव्वत मुदाफ़त को मजबूत रखने के वाले से रहनुमाई की जाएगी। अर्ज करता चलूँ कि किसी भी बर्ड पे तब तक कोई भी जरासीम मुहलक तरीके से असरअंदाज नहीं होता जब तक उसका इम्यून सिस्टम, उसका मुदाफ़ती निज़ाम सही तरीके से मजबूत रहता है। अगर मर्ज लाहक हो भी जाए तो मुदाफ़ती निज़ाम के मजबूत होने की वजह से बर वक्त जरासीमों के खिलाफ लड़ाई के बायस बर्ड मुतासर नहीं होता। जब भी कोई जरासीम हमलावर होगा, सबसे पहले वो आपके बर्ड की इम्यूनिटी को तोड़ने और उसे कमजोर करने की कोशिश करेगा। जैसे ही इम्यूनिटी टूटती है, उसके बाद वो जरासीम उसके जिस्म के अंदर मुख्तलिफ अज़ा और सिस्टम्स को खराब करके बर्ड्स के लिए मसाइल पैदा करता है। हमारा हदफ क्या होना चाहिए कि हमने किसी भी सूरत हाल में इस इम्यूनिटी को, इस क़ुव्वत मुदाफ़त को टूटने से, कमजोर होने से बचाना है और उसके लिए अच्छी मुतवाज़न ग़िज़ा या इन प्रोडक्ट्स में से किसी एक को इस्तेमाल में लाना आपके फलाह की अच्छी सेहत के लिए ठीक रहेगा, जिनका वीडियो में आगे चलकर जिक्र किया जाएगा। तैयारशुदा मरकबात, अद्वियात जैसे कि आर्सेलवन सुपर, लाइजोविट, खुश्क यीस्ट, मल्टीविटामिन्स, इलेक्ट्रोलाइट और दीगर इम्यून बूस्टर्स जिन्हें हम बर्ड्स की इम्यूनिटी में इजाफा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, ये कम ही मुद्दत में नतीजे दिखाना शुरू कर देते हैं, जबकि दीगर घरेलू अशिया को असर पजीरी के लिए, रिजल्ट्स देने के लिए कुछ वक्त दरकार होता है, लेकिन हैं ये भी इंतहाई मौसर। अब चूंकि बर्ड्स की कम तादाद के बायस महंगी अद्वियात खरीदना मुनासिब नहीं है, इसलिए घरेलू अशिया का इस्तेमाल जो कि बगैर किसी केमिकल के, बगैर किसी स्प्रे के तैयार की गई हूँ, ज्यादा मौजू और कम कीमत पड़ती है। घरेलू बर्ड्स की क़ुव्वत मुदाफ़त यानी इम्यूनिटी को मजबूत रखने, बढ़ाने के लिए हमारे इर्द गिर्द बहुत से ज़राए दस्तयाब हैं। याद रहे कि जितनी भी अशिया, प्रोडक्ट्स, ज़राए शेयर करूंगा, उनमें से किसी एक को एक वक्त पे इस्तेमाल करना। जिन अशिया का अमेज़ा भी इस्तेमाल करना होगा वो मैं अलग से शेयर करूंगा। अगर आपको करीबी मार्केट से खुश्क यीस्ट दस्तयाब हो जाए तो इसे आप 1 किलो ग़िज़ा में 1 चम्मच हफ्ते में सिर्फ 2 मरतबा अपने चिक्स को दीजिएगा। उनकी क़ुव्वत मुदाफ़त को बढ़ाने के हवाले से ज़बरदस्त किस्म का एक प्रोडक्ट है। इम्यूनो बूस्टर प्लस दस्तयाब हो तो 1 ग्राम 4 लीटर पानी में, लाइजोविट मुहैया हो तो ऊपर लिखी मिकदार के हिसाब से अपने बर्ड्स के पीने वाले पानी में शामिल करना उनकी इम्यूनिटी में इजाफा के सिलसिले में ज़बरदस्त नतीजे देता है। आर्सेलवन सुपर अगर आपके पास है तो 1 सीसी 8 लीटर पानी में लगातार 5 दिनों के लिए इस्तेमाल कीजिएगा। अगर आपको घरेलू पैमाने पे स्पिनच यानी पालक मिल जाए तो हफ्ते में 4 मरतबा रोजाना 20 मिनट्स के लिए। याद रखिएगा कि ये हफ्ता महीने का कोई भी एक हफ्ता होगा। लहसुन, 1 तुरी लहसुन के रस में 100 मिलीलीटर पानी मिक्स करके अब इसमें से 2 सीसी लेकर 1 लीटर ताज़ा पानी में मिक्स करके अपने चिकन्स को पीने के लिए देना। उबले अंडे, फेंट कर तले हुए अंडे हफ्ते में 1 मरतबा, 10 चिकन्स के लिए 1 अंडा। दारचीनी 1 किलो ग़िज़ा में 1 चम्मच लगातार 4 दिनों के लिए। और अगर आप इसे पानी में शामिल करना चाहें तो 1 लीटर पानी में आधा चम्मच दारचीनी मिक्स करेंगे। फल और सब्जियां अगर आपके पास इजाफी बचती हैं, किचन या सैलड में इजाफी या बतौर बाकियात दस्तयाब है, तो वो भी बर्ड्स को देने से उनकी इम्यूनिटी को मजबूत किया जा सकता है। अगर आप दही को मुंतखब करते हैं तो महीने में कोई भी 4 दिन 1 किलो ग़िज़ा में 10 ग्राम मिक्स कीजिएगा। हल्दी बेहतरीन किस्म की इम्यून बूस्टर है। चिक्स के लिए 5 ग्राम फी लीटर और एडल्ट यानी बड़े चिकन्स के लिए 10 ग्राम फी लीटर पानी में लगातार 4 दिन। और अगर ग़िज़ा में मिक्स करनी हो तो 1 चम्मच 1 किलो ग़िज़ा में, या विटासोल सुपर या इस जैसा कोई दूसरा मरकब ऊपर लिखी मिकदार के मुताबिक। ये एक इंतहाई अहम पहलू अपने जहन में रखिएगा कि जब तक आप अपने बर्ड्स को फ्राहम करदा माहौल के जरिए और तनाव को, स्ट्रेस को खत्म करके उनके साथ तावन नहीं करते, तब तक किसी किस्म का इम्यून बूस्टर आपके बर्ड्स की सेहत के लिए, उनकी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए मुतासर कुन तरीके से काम नहीं करेगा। शेयर करता चलूँ कि जब भी हम अपने बर्ड्स को वैक्सीन करवाते हैं या इस तरह के फूड्स, सब्जियां और दीगर अशिया देते हैं तो उनमें मौजूद ग़िज़ाई अज्जा, ग़िज़ाइयत हमारे बर्ड्स के खून में शामिल होते हैं और खून के अंदर ही मौजूद जो खुलिये होते हैं, मुख्तलिफ अक़साम के जो सेल्स होते हैं, वही हमारे बर्ड्स की इम्यूनिटी का हिस्सा होते हैं। वही मिलके हमारे बर्ड की इम्यूनिटी क़ुव्वत मुदाफ़त बना रहे होते हैं। हमारे इल्म में होना चाहिए
کہ مدافعتی نظام چکنز میں قدرت کی جانب سے بھی موجود ہوتا ہے جو کہ غذا، ماحول اور عمر کے حساب سے مضبوطی میں کمی بیشی کا شکار ہوتا رہتا ہے۔ انہی تینوں کا باقاعدہ طریقے سے دھیان رکھ کر ہم اپنے برڈز کی مدد کر رہے ہوتے ہیں۔ سب سے پہلی بطور غذا اپنے چکنز کی قوت مدافعت کو مضبوط کرنا۔ اس کے لیے آغاز میں آپ کو اپنے چکس کو ایسی سٹارٹر خوراک دینی پڑتی ہے، ایسا راشن دینا پڑتا ہے کہ جس میں چکس کے جسمانی وزن کے حساب سے، ان کی عمر کے حساب سے ایک تو پروٹین کا باقاعدہ تناسب ہو، اور دوسرے نمبر پہ اس میں باقی کے جو غذائی اجزاء ہوتے ہیں ان میں بھرپور غذائیت موجود ہو۔ اگر آپ کے پاس سٹارٹر راشن دستیاب نہیں ہے، آپ خریدنا ہی نہیں چاہتے یا آپ کی دسترس میں نہیں ہے، تو ایسی صورتحال میں گھریلو پیمانے پہ آپ کے ساتھ جو اشیاء میں نے شیئر کی ہیں امیونٹی کو مضبوط کرنے کے لیے، یہ آپ کے چکس کی نشو و نما کے حوالے سے اور مختلف امراض سے بچاؤ کے حوالے سے معاونت کریں گے۔ دوسرے نمبر پہ ان کا ماحول ہوتا ہے۔ ایک طرف سے آپ اپنے برڈز کو اچھی غذائیں دے کر ان کی امیونٹی کو سٹرونگ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، دوسری جانب سے اگر ان کے لیے فراہم کردہ ماحول مسلسل تناؤ، مسلسل دباؤ کا باعث بنا ہوا ہے، بالکل انہیں سپورٹ نہیں کر رہا، یا تو وہاں پہ شکاری بہت زیادہ ہیں، یا پھر نیچے موجود بستر آرام دہ نہیں ہے، یا جس جگہ پہ آپ نے انہیں رکھا ہوا ہے وہاں ہوا کا بہاؤ بہت کمزور ہے، آکسیجن صحیح طرح سے دستیاب نہیں، یا اتنا زیادہ ہوا کا بہاؤ ہوا ہے کہ وہ جتنی بھی غذا کھا رہے ہیں اس میں موجود غذائیت کو ٹھنڈک سے بچاؤ کی خاطر صرف زندہ رہنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں، ضائع کر رہے ہیں، بجائے اس کے کہ اس غذا میں موجود غذائیت کو بطور طاقت استعمال کر کے اپنی بڑھوتری کے لیے یوز کیا جائے۔ کیونکہ جب تک ہمارے برڈز کا جسمانی وزن نہیں آئے گا ان کی عمر کے مطابق، تب تک آپ کسی بھی حال میں ان کی امیونٹی کو بھی بہتر نہیں کر سکتے۔ لہٰذا امیونٹی ٹھیک رکھنی ہے تو وزن لینا ہوگا، اچھی نشو و نما کو یقینی بنانا ہوگا، وزن بڑھانا ہے تو غذا پہ توجہ دینا ہوگی، غذا اچھی دینی ہے تو ماحول معاونت والا دینا ہے۔ عمر کی بات اس لیے کی تھی کیونکہ آغاز میں چوزوں میں مدافعتی نظام انتہائی کمزور ہوتا ہے، ماں کی جانب سے فراہم کردہ اینٹی باڈیز کو یوک یعنی زردی کے ذریعے استعمال کرتے ہیں، اور پھر انتظار کرتے ہیں کہ ہم جن حضرات کے پاس نگہداشت پرورش کے لیے موجود ہیں وہ ہمیں غذا کے ذریعے امیونٹی دیں گے اور ویکسینیشنز کے ذریعے۔ گھریلو پیمانے پہ بھی بہت سے ایسے حضرات ہوتے ہیں کہ جن کی کوشش ہوتی ہے کہ ہم ویکسین نہ کروائیں، یا ان کا خیال ہوتا ہے کہ چوزے بہت کم ہیں، ان کے لیے کیوں ویکسین جیسا خرچہ کیا جائے۔ تو ایک طریقہ ویکسینیشنز کے ذریعے بھی اپنے برڈز کی امیونٹی بنانے کا ہوتا ہے، اسے مستحکم رکھنے کا ہوتا ہے، لیکن اگر ویکسینز کے ذریعے آپ نہیں کروانا چاہتے تو ایسی صورتحال میں آپ کو شعور ہونا چاہیے کہ گھریلو پیمانے پہ کون سی اشیاء ہمارے چکس کی امیونٹی کو بوسٹ کر سکتی ہیں۔ دوسرا، جو بڑے چکنز ہوتے ہیں جب تک مرغیاں انڈے دے رہی ہیں ان کے ساتھ ساتھ ان کی امیونٹی کا مضبوط رہنا بھی بہت ضروری ہوتا ہے۔ مارکیٹ میں دیگر ڈھیر سارے ایسے پروڈکٹس ہوں گے جو ہمارے برڈز کے لیے امیونو بوسٹر کے طور پہ کام کرتے ہیں، لیکن بآسانی دستیاب ہونے والے ملٹی وائٹامنز کے آمیزے ویٹاسول سپر، لائزووٹ یا دیگر میڈیسن کمپنیاں آپ کو آپ کے قریب دستیاب ویٹنری کلینک سے ان بوسٹرز کو مہیا کرواتی ہیں۔ اگر یہ بھی آپ کو دستیاب نہ ہوں، گھریلو پیمانے پہ اس طرح کی اشیاء تو ہر گھر میں موجود ہوتی ہیں جنہیں آپ کے ساتھ شیئر کیا گیا ہے۔ اگر آپ یہ سمجھنے میں کامیاب ہو جائیں کہ امیونٹی ٹوٹتی کیسے ہے، مدافعتی نظام کمزور کیسے ہوتا ہے، تو اسی صورت میں آپ اپنے برڈز کے امیون سسٹم کو صحت مند رکھنے میں کامیاب رہتے ہیں۔ سسٹمز، نظام تب ہی ٹوٹے گا، کمزور ہوگا جس وقت آپ کے چکنز کو اس طرح کی غذائیت دستیاب نہیں ہوگی۔ جتنی نیوٹریشن، جتنے اہم غذائی اجزاء اس کے اندر کم ہوتے جائیں گے اتنی امیونٹی میں بھی کمی ہوتی جائے گی، یا پھر بیمار پرندوں کو ٹھیک کرنے میں، وجہ ڈھونڈ کر حل نکالنے میں تاخیر کا مظاہرہ کیا جائے تب بھی اس طرح کے خطرناک نتائج سامنے آتے ہیں۔ تو سب سے پہلا ہمارے پاس آپشن یہی ہوتا ہے کہ ہم اپنے برڈز کے امیون سسٹم کو غذا کے ذریعے مضبوط کیے رکھیں۔ دوسرے نمبر پہ ہم نے کسی بھی صورتحال میں اپنے برڈز کے ارد گرد ایکولائی اور دیگر جرثوموں کو اکٹھا نہیں ہونے دینا، اور اگر اس مقصد کو حاصل کرنا ہے تو اس کے لیے ہمیں پولٹری کے بنیادی اصولوں پہ عمل کرنا ہوگا، جس میں پانی، ہوا، خوراک، بستر، روشنی اور دیگر ضروری عوامل، ضروری سرگرمیاں شامل ہیں، کیونکہ یہ پولٹری کے لیے وہ بنیادی عناصر ہیں کہ جن کے بارے میں باقاعدہ طریقے سے شعور رکھے بغیر اپنے ٹارگٹس کو حاصل کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ خاص توجہ کیجئے گا کہ جب بھی آپ چوزے پالیں یا پھر پٹھیاں لے کر آئیں یا تیار مرغیاں، تو ان کے والدین پہ آپ کا تحقیقی کام، سٹڈی مکمل ہونی چاہیے۔ اس جگہ کا وزٹ کریں جہاں سے آپ نے برڈز لینے ہیں یا زرخیز انڈے لینے ہیں، کیونکہ جب تک ان کے ماں باپ کی امیونٹی مضبوط نہیں ہوگی تب تک آگے چوزوں میں وہ والی جینیٹکس، وہ والی کوالٹی، وہ والی خصوصیات پیدا نہیں ہوتی جو ایک زبردست کارکردگی کے حامل فلاک کی ہونی چاہیے۔ لہٰذا ماں باپ کا ویکسینیشن شیڈول دیکھ کر، ان کے لیے استعمال ہونے والی غذا کو دیکھ کے
اور جس ماحول میں وہ رکھے گئے اس کا بغور مطالعہ کرنے کے بعد چوزے یا فرٹائل انڈے لیجئے گا۔ یہ انتہائی ضروری اقدامات ہوتے ہیں کیونکہ جتنا بھی فلاک لے کے آنا ہے، جتنے بھی برڈز لے کے آنا ہے، کم یا زیادہ ان کی ادویات، غذا اور دیگر سہولتوں کے لیے آپ کو اخراجات کرنے ہیں، اور آپ نے جتنا بھی خرچہ کرنا ہے ظاہر سی بات ہے وہ حلال کی کمائی ہوگی، اس لیے ان پہلوں کو مد نظر رکھنا ضروری ہو جاتا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔